नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। तमाम सामाईन को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है, यौम जज़ा का मालिक है, और करोड़ा दुरूद उस ज़ात बाबरकत पर जिसे खालिक़ कायनात ने रहमतुल लिल आलमीन बनाकर हम में मबूस फरमाया। अपनी निजी मसरूफियत की बिना पर मैं इस वक्त अपने मुल्क में, अपने शहर में मौजूद नहीं, जिसकी वजह से ज़रा इतना वक्त मुझे लग गया। मैं बिला ताख़ीर वक्त की कमी के बाइस और आप लोगों का कीमती वक्त ज़्यादा ना लेते हुए असल मौजू पर आता हूँ। अभी कुछ दिन पहले एक ग्रुप मेंबर जिनका नाम अलीज़ा रानी चिश्ती है, उन्होंने एक पोस्ट की। उस पोस्ट का मतन और खुलासा कुछ इस तरह था कि गंगोही ने फतावा रशीदिया में ये लिखा कि आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के वालिदैन करीमैन माअज़ल्लाहि रब्बिल आलमीन ईमान पर फौत ना हुए। मैं लफ्ज़ों में काफ़ी एहतियात बरतता हूँ, मैं ऐसे अल्फाज इस्तेमाल नहीं करना चाहता। बहरहाल, तो उस पोस्ट पर एक खातून जिनका नाम उम्मे फातिमा है, जो गाहे बगाहे यहाँ पे लोगों को अपनी अकल की कमी का सबूत देते हुए नज़र आती हैं। मुताद्दिद दफ़ा हमारे सुन्नी भाइयों ने उनको आड़े हाथों लिया, उनको भागने पे मजबूर किया, लेकिन हठ धर्मी का कोई इलाज नहीं। तो उन्होंने अलीज़ा रानी चिश्ती को लिखा कि अलीज़ा, आपने बात मुकम्मल नहीं लिखी। फतावा रशीदिया में रशीद अहमद गंगोही साहब ने ये वाक़या अपने पास से नहीं लिखा, बल्कि वहां इमाम आज़म रहमतुल्लाहि ताला अलैह का हवाला मौजूद है। सबसे पहली बात तो ये कि उम्मे फातिमा साहिबा उसूल से नावाकिफ हैं। बात का मंसूब कर देना और बात का हवाला देना, दोनों चीजों में जमीन आसमान का फर्क होता है। वो लोग जो उसूल से वाकिफ हैं, वो लोग जो उसूल जानते हैं, वो इस बात को बाखूबी समझते हैं कि मंसूब करना क्या होता है और हवाला देना क्या होता है। तो बहरहाल, ये जुमला किसी हद तक उम्मे फातिमा ने सही कहा कि वाकई वहां ये जुमला लिखा हुआ था कि इमाम आज़म रहमतुल्लाहि ताला अलैह उनका कौल ये है कि वो ईमान पर फौत ना हुए, सुम्मा माज़अल्लाह। इस पर मैंने उम्मे फातिमा साहिबा को आड़े हाथों लिया और मैंने कहा कि आपने जो बात कही है और जो बात रशीद अहमद गंगोही ने की है, इसका हवाला पेश करें। इसकी दलील आपके जिम्मे है, मुद्दई आप हैं तो दलील भी आपके जिम्मे है। लेकिन बहरहाल, जैसा कि सब लोग उनके इल्म के बारे में वाकफियत रखते हैं कि उनका उसूल से कोई ताल्लुक नहीं है, वो उसूल जानती नहीं है। वो बार बार मुझे कहती नहीं कि नहीं जी आप पढ़ें, आप पढ़ें। मैंने कहा जी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कि हमने इन मामलात पर बहुत तहकीक की हुई है। आपने खाली इमाम आज़म का नाम सुना होगा, हमने अल्हम्दुलिल्लाह इमाम आज़म अबू हनीफा की पूरी सीरत तैयबा का मुताला किया है। हम जानते हैं उनका अकीदा क्या है, हम जानते हैं उनका फ़िक़्ह क्या है, हम जानते हैं उनकी बसीरत क्या है, उनका इल्म किस आलम का था, हम वो भी जानते हैं। तो आप ये बताएं कि ये बात आपने जो ली है, ये कहां से ली है। हालांकि मैं उस वक्त भी जानता था कि अगर इन्होंने कोई हवाला पेश किया तो वो हवाला कहां से पेश होगा, मैं उसी वक्त जानता था। इसीलिए मैंने बार बार इनको फोर्स किया कि आप इसका हवाला पेश करें। आप मुद्दई हैं, आपने दावा किया है कि ये इबारत बिल्कुल सही है, तो दलील भी आपकी जिम्मे है। तो उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, मुझे कहती है कि जी आपने तहकीक की हुई है तो हवाला आप पेश करें। मतलब इनके इल्म का हाल ये है कि इनको इतनी तमीज नहीं, ये इतने उसूल नहीं जानती कि जो मुद्दई होता है, ये उसूल मनाजरा अगर कभी पढ़े हों, जिन लोगों ने पढ़े हैं, जो लोग उसूल मनाजरा से भी वाकिफ हैं, वो ये बात जानते हैं कि जो मुद्दई होता है दलील उसी के जिम्मे होती है। बहरहाल, मैंने बात दरगुजर फिर भी ना की, मैं उसूल के ऊपर नहीं आया क्योंकि मैं इनको भागने नहीं देना चाहता था। मैंने इनसे कहा आप दलील लाएं। 3 दिन गुजरे और मेरे जितने वाकफियतकार हैं, जो लोग मुझे इस ग्रुप पे जानते हैं,
وہ جانتے ہیں کہ میں نجی مصروفیت کی بنا پر ملک میں ہوتا ہوں، کبھی کہیں ہوتا ہوں، کبھی کہیں ہوتا ہوں، تو میرا کوئی پتہ نہیں ہوتا۔ حسن اتفاق یہ کہ صبح کو مجھے کہیں جانا تھا اور اسی دن انہوں نے پوسٹ کی۔ جاوید علی عباسی صاحب ہمارے ایک بہت جانے مانے ممبر ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے علم و عمل میں برکت عطا فرمائے، وہ موجود تھے، میں تھا۔ میں نے ام فاطمہ کو یہ پوسٹ ہونے کے بعد بھی ایک موقع دیا۔ میں نے کہا ام فاطمہ یہ عبارت تو آپ نے پیش کر دی، انہوں نے حوالہ دیا، میں حوالے کے اوپر آتا ہوں، انہوں نے مجھے ایک حوالہ دیا اور حوالہ یہ تھا کہ فقہ الاکبر جو امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے منسوب ہے، اور قوی قول یہی ہے کہ وہ کتاب امام اعظم ابو حنیفہ ہی کی ہے، اس سے انہوں نے ایک حوالہ پیش کیا جس کا اردو ترجمہ یہی بنتا ہے کہ آقا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے والدین کریمین رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین معاذ اللہ رب العالمین اس طرح سے فوت ہوئے۔ میں نے ان سے کہا کہ دیکھیں آپ نے حوالہ تو پیش کر دیا، اس کی تحقیق کر لیں، کیونکہ جب میں بولوں گا تو آپ کو منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی۔ لیکن بہرحال جب انسان کی عقل پہ پتھر پڑتے ہیں نا، اور اللہ تعالیٰ کسی کے نصیب میں ذلت لکھ دیتا ہے تو اس کی آنکھیں اندھی ہو جاتی ہیں۔ سب سے پہلے ان کے حوالے پر ہی غور کر لیں، جو عبارت انہوں نے کوٹ کی، جس کو انہوں نے انڈر لائن اور اپر لائن کیا ہے، اس کے آگے سے اگر آپ پڑھنا شروع کریں تو جو لوگ عربی جانتے ہیں وہ سمجھ جائیں گے میں کیا کہہ رہا ہوں۔ بات شروع ہو رہی ہے ھذا ردی علی القول، اس بات کو رد کر دیا گیا ہے، اور نیچے حضرت امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا حوالے موجود ہیں۔ 3 رسالے امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، جن کا لقب خاتم الحفاظ ہے، خاتم الحفاظ الحدیث ہیں، ان کا حوالے موجود ہیں۔ لیکن بہرحال میں اس معاملے پر نہیں جاتا، وہ شافعی مذہب رکھتے تھے لیکن وہ اسلاف میں آتے ہیں۔ امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اپنے وقت کے بہت بڑے حافظ، بہت بڑے محدث، اور ان کا بہت بڑا لقب ہے خاتم الحفاظ۔ بہرحال میں اس پر نہیں جاتا، میں اس وقت صرف عبارت کے اوپر بات کرتا ہوں، وقت کی کمی ہے اس لیے میں صرف محض عبارت پر بات کروں گا، ورنہ کہنے کے لیے میرے پاس ابھی بھی بہت کچھ ہے۔ سب سے پہلے یہ جو فقہ الاکبر کی عبارت پیش کی گئی، میں آپ کو ابتدا میں ہی بتا دیتا ہوں کہ یہ کسی شخص نے اضافہ کر دیا ہے، کیونکہ معتمد نسخوں میں یہ عبارت موجود ہی نہیں۔ الحمدللہ رب العالمین، فقیر حقیر کے پاس ایک قلمی نسخہ موجود ہے جس میں یہ عبارت نہیں ہے۔ اب سنیے، امام طحطاوی حاشیہ در مختار میں لکھتے ہیں، یہ حنفی ہیں، یہ لکھتے ہیں کہ فقہ اکبر میں موجود ہے کہ حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے والدین کی وفات کفر پر ہوئی، یہ امام صاحب پر الزام اور تہمت ہے۔ اس کتاب کے معتمد نسخوں میں ایسی کوئی عبارت موجود نہیں۔ اصل عبارت ماتا علی الکفر نہیں بلکہ ما ماتا علی الکفر ہے۔ ایک ما یہاں سہوئے کتابت کی وجہ سے نہ لکھا جا سکا، جس سے غلط فہمی پیدا ہوئی، اور اس پر دلیل یہ ہے کہ فقہ اکبر کے قدیم نسخوں میں ماں کا لفظ موجود ہی نہیں۔ اب میں ان روایت کی طرف نہیں جا رہا، وہ روایتیں جس میں آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اذن مانگا، حدیث کا مفہوم ہے کہ مجھے شفاعت کی، استغفار کی، مجھے اجازت عطا کی جائے والدین کریمین کے لیے، تو وہ اجازت مرحمت نہ فرمائی گئی، وہ ایک علیحدہ بحث ہے۔ میں اس وقت بات حدیث پر لے کے جانا ہی نہیں چاہ رہا۔ میرا مدعا اس وقت یہی ہے کہ آپ نے امام اعظم ابو حنیفہ کے اوپر بہتان باندھا۔ ارے کیا کتاب میں کسی عبارت کا نقل کر دینا اس بات کی دلیل ہے کہ وہ عبارت بالکل صحیح ہے، جبکہ وہ قرآن و حدیث کے منافی جا رہی ہو؟ وہ حدیث اگر وہ عبارت مشکوک ہو تو اس کی تحقیق لازمی ہے، اور اگر ایسی بات نہ ہو تو ایسی تو احادیث کے اندر بہت ساری، حدیث کی کتب میں بہت ساری احادیث ہیں جو موضوع ہیں، جو متروک ہیں، جس کے اندر راوی مجہول ہیں، حدیث میں راوی مدلس بھی ہیں، موضوع من گھڑت روایتیں ہیں، ضعیف احادیث ہیں، پھر تو سب کو ماننا پڑے گا۔ کیوں؟ کیونکہ کتابوں میں لکھی ہیں۔ تو کتاب میں لکھ دینا کافی نہیں ہے، اس کی تحقیق لازمی ہے۔ اور سنیے، شیخ مرتضی زبیدی رحمۃ اللہ تعالی علیہ الانتفاع الوالدین